أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت سارے دوست شوگر کے متعلق پریشان ہیں تو میں آپ سے تین باتیں شیئر کرتا ہوں یہ آپ کر لیں انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے جو دوست میرے پاس چل کے آتے ہیں اس کے لیے یا فون پہ بات کرتے ہیں یا واٹس ایپ پہ میسج کرتے ہیں ان سب سے میری گزارش ہے یہ تین کام کر لیں اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ تعالی شوگر ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی یقین کامل سے کریں پہلے نمبر پہ فرسٹ تو آپ نے ایسا کرنا جب صبح اٹھتے ہیں نا جی اس وقت آپ نے پانی پینا ہے سادہ اپنی طبیعت کے مطابق اور اس پہ 7 بار درود ابراہیمی پڑھ کے دم کر لینا ہے اور اس کو آپ نے پی لینا ہے دن کو چلتے پھرتے آپ نے سورہ بنی اسرائیل 12:15 آیت 80 یہ آپ نے پڑھتے رہنا ہے ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا یہ آپ کثرت سے پڑھتے ہیں 3 نمبر پہ آپ نے رات کو سوتے مرتبہ بس ایک تسبیح بسم اللہ شریف کی پڑھ کے پانی پہ تھوڑا سا دم کر کے پی لیں انشاءاللہ یہ معمول بنا لیں اللہ کی رحمت سے زندگی میں آپ کو شکر نہیں دیں آپ بھی کریے اور اپنے دوست احباب کو بھی بتائیے اللہ کریم مجھے اور آپ کو اس کے فیوز و برکات سے مالا مال فرمائے والسلام الی یوم القیامہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں اور اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ شیئر لازمی کریں اور ایسی اور بھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے